अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे उर्दू शिखात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो मज़ीद आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर नंबर 4 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 4 ये है, बावजूद ये कि पर व बाल न थे आदम के, वहाँ पे पहुंचा कि फरिश्ते का भी मकदूर न था। बावजूद ये कि का मतलब है, यानी कि मानी है इसके बावजूद या इसके अलावा। पर वो बाल न थे, पर मतलब परों को कहते हैं, बाल न थे आदम के, आदम अलैहिस्सलाम के। वहाँ पे पहुंचा, वहाँ का मतलब वहाँ, पहुंचा मतलब यानी वहाँ पे पहुंच गए कि फरिश्ते का भी मकदूर न था। मकदूर ताकत, कुव्वत। इस शेर का जो मफहूम है वो ये बनता है कि शायर इस शेर में इसका मफहूम ये बताते हैं कि अगरचे इंसान के बालों पर नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद वो वहां तक पहुंच गया जहां फरिश्तों की भी रसाई नहीं थी। मतलब ये नहीं, अल्लाह ताला ने इंसान को उस मकाम तक पहुंचाया जिस मकाम तक, मतलब ये नहीं, वो जिब्रील सलाम उनकी उनका भी मतलब वो उनकी पहुंच नहीं थी, मतलब वो फरिश्ते भी नहीं पहुंच सकता था। तो ये अल्लाह ताला ही करता है। अच्छा, इस शेर में शायर इंसानी अजमत और मर्तबा के हवाले से जो मखलूक है, जो बनी आदम है, इनको आगाह करना चाहते हैं और कहते हैं कि इंसान के फरिश्तों की तरह बालों पर नहीं होते हैं, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला ने, लेकिन इसके बावजूद वो परवाज कर सकते हैं। और फिर इंसान की रसाई फरिश्तों से भी, वो मतलब इन्हें उनकी रसाई हो जाती है। इंसान फिर फरिश्तों से भी सबकत ले जाता है। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात तख्लीक किया हुआ है, बनाया हुआ है, और ज़मीन पर अपना खलीफा और नायब बनाया हुआ है। ये मकाम और मर्तबा फरिश्तों को हासिल नहीं है। ये जो मकाम अल्लाह ताला ने इंसान को अता किया हुआ है, अता कर रखा है, तो ये मकाम यानी फरिश्तों को हासिल नहीं है। फरिश्ते सिर्फ अल्लाह के हुक्म के पाबंद हैं, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, मतलब यानी अल्लाह के हुक्म की पाबंदी करते हैं, और उनमें ख्वाहिश और इख्तियारात नहीं होता। इन उनके अंदर ख्वाहिशात और इख्तियारात वगैरह उनको नहीं होता, और सिर्फ अल्लाह ताला ने इंसान को इख्तियारात दिए हुए हैं, और वो हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते हैं, और अल्लाह ताला के किसी भी हुक्म से रुगरदानी नहीं करते, किसी भी हुक्म से मतलब मुंह नहीं फेरते, हर हुक्म अल्लाह ताला का मानते हैं। लेकिन इंसान में अल्लाह ताला ने इरादा दिया हुआ है, इंसान को अल्लाह ताला ने इरादा अता किया हुआ है, इख्तियार अल्लाह ताला ने इंसान को अता कर रखा है। चुनांचे इंसान अपने इरादे और इख्तियार से अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी इख्तियार करता है, और अल्लाह के लिए अपनी ख्वाहिशों से यानी वो दस्तबरदार बन जाता है, दस्तबरदार हो जाता है। नाफरमानी का मादा न होने की वजह से फरमानबरदारी करना कोई बड़ी बात नहीं, बल्कि नाफरमानी का मुकम्मल इख्तियार होने के बावजूद फरमानबरदारी इख्तियार करना बड़ी बात है। मतलब कहने का मकसद यह है कि अल्लाह ताला ने इंसान को यानी बहुत बड़ा मकाम अता कर रखा है। इंसान को अल्लाह ताला ने इख्तियार भी दिया हुआ है, इरादा भी दिया हुआ है। तो इंसान अगर वो अपने इख्तियार और इरादे के मुताबिक अगर कोई गलत काम कर दे और फिर उस गलत काम कर दे, तो ज़ाहिरी बात है कि अल्लाह ताला उनकी पकड़ करेगा, और अल्लाह ताला इसके बावजूद इंसान को डील देता है, और मतलब ये नहीं, मोहलत देता है। तो इसी तरह अल्लाह ताला ने इंसान को मतलब इन अशरफुल मखलूक़ात तख्लीक किया हुआ है, लेकिन इसके बावजूद इंसान अगर वो किसी इरादतन, किसी इख्तियार के बावजूद अल्लाह ताला ने इंसान को इख्तियार अता कर रखा है, इसके बावजूद अगर वो नाफरमानी नहीं करता और वो फरमानबरदारी पे उतर आता है, तो ये अल्लाह ताला की बड़ी मेहरबानी होती है इंसान पे। इसी बिना पर यानी इंसान फरिश्तों से फिर यानी वो बरतर समझा जाता है, और इसी वजह से इंसान जो है वो मजदूरी मलाइक मतलब ठहर गया। ये जिस तरह एक शायर कहते हैं कि फरिश्ता मुझको कहने से मेरी तहकीर होती है, मैं मजदूरी मलाइक हूँ, मुझे इंसान रहने दो। यानी इंसान का जो लफ्ज़ है तो असल में वो उनसे निकला हुआ लफ्ज़ है, उनसे बना हुआ लफ्ज़ है, और उसका मतलब है मोहब्बत, हमदर्दी है। इन इंसान में मोहब्बत और हमदर्दी का माया पाया जाता है। वो दूसरे के दुख दर्द को महसूस करता है, यानी दूसरे इंसान जब वो किसी तकलीफ देखते हैं तो वो उसकी तकलीफ को कम करने के हवाले से सोचने लगता है, और उसे देखकर बेकरार हो जाता है। जबकि फरिश्तों में एहसास और हमदर्दी का माद जो होता है वो नहीं होता, जिसकी वजह से उन्हें दूसरों के दुख दर्द का एहसास नहीं होता। ज़ाहिर बात है कि एहसास कैसे होगा कि अल्लाह ताला ने उनको फीलिंग्स अता नहीं की, अल्लाह ताला की तरफ से उनको फीलिंग्स नहीं मिली हुई। तो इसी वजह से यानी अल्लाह ताला ने जो इंसान यानी अल्लाह ताला ने जो अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत और हमदर्दी करता है, इन्हें उनकी फीलिंग्स नहीं है,
تو وہ احساس نہیں ہے، تو لہذا ظاہری بات ہے وہ اللہ تعالیٰ کا زیادہ مقرب ہوتا ہے۔ یعنی جو انسان اللہ تعالیٰ کے بندوں کے کام آتا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ وہ احسان کرتا ہے، تو یہ انسان اللہ تعالیٰ، یعنی اللہ تعالیٰ اس انسان کو بہت بڑا مقام دے دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا مقام ان کو مل جاتا ہے۔ جس طرح کچھ شعر ایسے ہیں، میرے ذہن میں ہے ایک شعر ہے کہ رکھتے ہیں جو اوروں کے لیے پیار کا جذبہ، رکھتے ہیں جو اوروں کے لیے پیار کا جذبہ، وہ لوگ کبھی ٹوٹ کر بکران نہیں کرتے۔ دوسرا شعر ہے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا، ہیں لوگ وہیں جہاں میں اچھے، ہے لوگ وہیں جہاں میں اچھے، آتے ہیں جو کام دوسروں کے۔ مطلب انہیں جہان میں بہترین لوگ وہی ہیں جو دوسروں کے کام آتے ہیں۔ تو جو انسان دوسروں کے کام آ جاتا ہے وہی لوگ پھر بہترین ہیں۔ ایک اور شعر ہے، شعر نمبر یعنی تیسرا شعر میں آپ کو سناتا ہوں۔ تیسرا شعر یہ ہے کہ اپنے لیے تو سب ہی جیتے ہیں اس جہاں میں، اپنے لیے تو سب ہی جیتے ہیں اس جہاں میں، ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا۔ مطلب انہیں جتنے اشعار میں نے آپ کو ابھی سنا دیے، تو سارے شعر جو آپ کو سنا چکا ہوں، تو ان میں یعنی انسان کو کچھ کر گزرنے کا جذبہ یعنی ان میں پایا جاتا ہے۔ یعنی انسان اگر دوسرے کے کام آ جاتا ہے تو پھر یہی انسان ہے۔ اگر کوئی انسان دوسرے کے کام نہیں آتا، کسی کی تکلیف اگر کسی کو تکلیف میں مبتلا دیکھتا ہے اور وہ ان کے ساتھ ہاتھ نہیں بٹھاتا، ان کے کام نہیں آتا، تو پھر تو یہ انسان نہیں ہے۔ چنانچہ اسی لحاظ سے ان انسان کو یعنی یہ جو شرف حاصل ہے، جو عظمت اور بلندی اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کی ہوئی ہے، تو اگرچہ وہ بال پر نہیں رکھتا، انسان بال پر نہیں رکھتا، لیکن دوسروں کی مدد اور ہمدردی اور ان کے ساتھ خدمت حل کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی برگاہ میں وہاں تک ان کی رسائی حاصل ہو جاتی ہے، وہاں تک ان کی رسائی ہوتی ہے، تو جہاں تک فرشتے بھی نہیں پہنچ سکتے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مقام عطا کیا ہوا ہے، تو اس کی طرف بھی یہ اشارہ ہے، اس مقام کی طرف بھی اشارہ ہے۔ یہاں پہ تو ایک مطلب مولانا حالی کا ایک شعر سناتا ہوں کہ فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا، فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ۔ یعنی اس شعر میں ایک واقعہ جو شب معراج کا جو واقعہ ہے اس کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے۔ یعنی جو نبوت کا جو 11 سال تھا، 11ویں سال میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو 7 آسمانوں کی سیر کرائی، اور پھر پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ لایا گیا، اور اس کے بعد آسمانوں پر مقام سدرہ سے بھی آگے عالم بالا کی سیر کرائی، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی بے شمار نشانیاں دکھائیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ اپنے کلام میں فرماتا ہے پارہ نمبر 15 میں، جو آیت ہے، پہلی آیت ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا۔ انہیں اس کا ترجمہ یہ ہے اس آیت کا کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک سیر کرائی، جس کے ماحول کو ہم نے برکت دی ہے تاکہ اس کو اپنی نشانیاں دکھائیں۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ مقام صدرہ تک پہنچ گئے یا پہنچے، تو جبرائیل علیہ السلام نے آگے جانے سے معذرت کر لی، عذر کر لیا، اور فرمایا کہ میری رسائی یہیں تک تھی، میں آگے نہیں اٹھ سکتا، آگے نہیں جا سکتا، اگر میں ایک قدم بھی آگے چلا گیا تو میرے پر جل جائیں گے یا میں جل جاؤں گا۔ چنانچہ اس مقام سے آگے عالم بالا کی جانب، عالم بالا کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنہا خود تشریف لے گئے اور اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کا مشاہدہ کیا۔ شعر نے اسی طرف بھی اشارہ کیا ہوا ہے کہ انسان جس کے بال و پر نہیں تھے وہ وہاں تک پہنچا جہاں فرشتوں کی بھی یعنی رسائی نہیں تھی۔ تو مطلب اس کا یہ ہے کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے یعنی بے پناہ صلاحیتیں عطا کر رکھی ہے، لیکن کچھ لوگوں کے اندر صلاحیتیں نہیں کھلتی، ان کے اندر مطلب اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو سوچ کا مادہ دیا ہوا ہے۔ جس طرح اقبال رحمۃ اللہ کا ایک شعر ہے کہ خدا کے بندے ہیں تو ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، خدا کے بندے ہیں تو ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا۔ مطلب یہ نہیں، اللہ تعالیٰ کے بندے تو بہت سارے ہیں، بنوں میں پھرتے ہیں، بنوں کا مطلب یعنی جنگلوں میں پھرتے رہتے ہیں،
لیکن میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا۔ مطلب یہ نہیں میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو اللہ تعالیٰ کی مخلوق سے پیار ہوگا، محبت ہوگی۔ تو یہ محبت کا جذبہ ہر انسان کے اندر پروان خود کو چڑھانا چاہیے، اور ہر انسان کو یہ سوچ رکھنی چاہیے کہ میری جو زندگی ہے، اس زندگی میں اگر میں کسی کو فائدہ دوں گا تو پھر مطلب یہ نہیں میں انسان ہوں، اگر میں فائدہ نہیں دوں گا تو پھر اس زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ لہٰذا آج کل بہت سارے امیر ایسے لوگ ہیں کہ میں دیکھتا ہوں کہ وہ مطلب یعنی کم تر وہ غریبوں کے ساتھ مدد کرتے ہیں، اور ہر جو امیر ہے تو ان کو مطلب یہ نہیں غریبوں کے کام آنا چاہیے، اور اگر غریبوں کے کام آئیں گے تو میرا نہیں خیال کہ یہ غریبوں کے کام کے ساتھ مدد کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس انسان کو بہت زیادہ مقام اللہ تعالیٰ عطا کر سکتا ہے۔ تو لہٰذا مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس شعر کی تشریح سے فائدہ اٹھائیں گے، اور مجھے بھی خصوصی دعا میں یاد رکھیے گا، اور کمنٹس میں بھی کچھ نہ کچھ اپنے یعنی خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں۔ اچھا، مجھے دیجیے گا اجازت، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔